یا اللہ رحم کر میرے مولا، مدد کر یا میرے پروردگار، میرے ہندوستان کی عزت بچائے رکھنا، پاکستان کی شان میں برکت دے میرے مولا۔ اس بار بھارت کے خلاف چیمپئنز ٹرافی میں پاکستان کی جیت پکی کرا دے میرے مولا۔ پاکستان کو ہمارے شیر نے ہمیشہ مات دی ہے، وہ ہم سے اس بار بھی ہارے، ایسی کرم فرما میرے مولا، ہماری جیت پکی کرا دے پروردگار۔ آمین۔ ارے پاکستان سے رحمت بھائی صاحب۔ السلام علیکم جناب۔ وعلیکم السلام بھائی صاحب۔ رمضان مبارک ہو بھائی جان۔ شکریہ بھائی جان، آپ کو بھی رمضان بہت مبارک ہو۔ اور بہت دن کے بعد یاد کیے، اور سب خیریت ہے نا وہاں پہ؟ اللہ کا شکر ہے بھائی جان، اللہ کا شکر ہے۔ آپ بتائیں ہندوستان میں کیا چل رہا ہے؟ یہاں پہ تو بھائی جان وکاس چل رہا ہے۔ ارے وکاس پہ یاد آیا، وہ متھرا والے وکاس بھائی کا بھیجا ہوا پیڑا ہماری بچیاں اب تک بھول نہیں پائی ہیں۔ خیر آپ چھوڑیے، آپ تو چیمپئنز ٹرافی کی تیاری کیجیے بھائی جان، کیونکہ انشاءاللہ اس بار ہم کوئی موقع چھوڑنے والے نہیں ہیں۔ لگتا ہے پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کی تیاری بڑے زوروں سے چل رہی ہے۔ تیاری تو زوروں پہ ہے بھائی جان، اس پر سے رمضان کا مہینہ، ہر پاکستانی ایک ہی دعا مانگ رہا ہے اللہ تعالیٰ سے، بھارت کی ہار۔ اور اس بار آپ سمجھ لیں ہندوستان کی ہار پکی ہے بھائی جان۔ ایک بات آپ بھول رہے ہیں بھائی جان، جتنے سر پاکستان میں اللہ کی عبادت میں جھکتے ہیں نا، اس سے کہیں زیادہ ہندوستانی مسلمانوں کے ہاتھ ہندوستان کی سلامتی میں اٹھتے ہیں۔ اور اللہ اور رمضان تو ہمارے بھی ہیں نا بھائی جان۔ اس بار کی لڑائی تو کشمیر میں بھی نہیں ہے جس کی آپ ثبوت مانگیں گے، اس بار تو دنیا دیکھے گی ہماری سرجیکل سٹرائک۔ اچھا آپ ایک کام کریں بھائی جان، فون رکھیں، آپ کے بھابھی کو شاپنگ بھی کروانا ہے۔ موقع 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 اے موقع موقع موقع